الله اكبر ونیا پرانے سنگتیاں کو ملا بچپن دے یار اسے وقت بدل گئے بس دوست اسے اوکھا ٹائم آ گیا ادھن اوکھے ٹائم سجنا کو یاد کریندا ہے سجن ازمو اوکھے ٹائم ایتھے علاقے تن کوئی نہیں مدد کریندا ایک میرا یار آئی عرفان عرفان خوشے دا پتہ کروں میرا دوست ہے چنگا او کول وینے ہیں پتہ علاقے چ پوچھدے ہیں کیڑے علاقے چ پوچھدے دسے نے او کول کوئی مدد منگدے ہیں ونیا علاقہ تے ایو ہائے اللہ نہ بھلاوے علاقہ تے ایو دسے نے اللہ خیر کرے ونیوں پتہ کروں سنگت سنگتی دا علاقہ تے ایو دسے دن السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی جان ٹھیک ہو اللہ کا کرم ہے تو سنا سناؤ ٹھیک بھائی جان دور دا مسافر ہاں جی دور دیوارا دا بھکا اچھا ٹھیک ہے نا میں دور دے علاقے چ آیا اچھا تے ای علاقے چ ایک میرا دوست رہندا ہے کیڑا عرفان خوسا ہائی جی ہے بھی ہے تھائی اچھا یہ ملنا تو سان جی ملنا او اکھو چا چلو آو میں تو ملوے نا ہاں آو تو سان بس کام بعد کر گن سب پہلے مہمان ٹھیک ہے مہربانی بھیا مہربانی میں اپنے دوست کو جاندا ٹھیک ہے نا میں اوندے کول پیسے والا بھاویں زیادہ میں وقت آویندن بندے تے وقت ایکو جڑا رہندا صحت تے دولت تے بندہ مان نہ کرے میں کو عرفان خوسا دے صحت تے دولت تے مان نہ کیتا کرے بیماریاں دے پتہ نہیں لگدا تے غرباتاں دے پتہ نہیں لگدا ٹھیک ہے نا کوئی یہ جے بندہ نہیں تو میرا آپ سے میرا نام کیسے ہیں وہ بھج کے آپ سے کو کہنا ٹھیک ہے میں ہوں پتہ دار کا ہوں جلدی جاتے ہیں السلام علیکم خان صاحب وعلیکم السلام کیا حال ہے ٹھیک ہو پھر تو خوش راضی کرے میری بات خان صاحب تو کوئی بندہ ملنا آیا کھڑا ہے کون دور کا کون دور تھا کتوں کا بندہ کون ہے پتہ نہیں میں نہیں جانتا وہ دوارا ہوں نہ کیتا بھی میں عرفان کو سے ملنا ہے تو کڑے ہو جا ایک منٹ دے ہو جا تو اپ اون نال تعارف تھی ویسے دوارا او کو کو نہیں آ سکتا باہر کو ٹائم کو نہیں خان صاحب ایک منٹ او یار نہیں میں کچھ پتہ میں نہیں آ سکتا باہر پر ادا ٹینشن دے کے سامان دا بنا سائیں ہن وال میں جواب دے چھوڑا ٹھیک ہے جواب دے جواب کو نہیں آ سکتا چلو سائیں مرضی ہے تواڈی حال ہی نہیں آیا اللہ خیر کرے میرا یار گھر ہوے میں نے یار میرا ایک بری نام سن گیا تھا بھاجی کے میں کو ملنا کہ میں کو پوری امید ہے میرا ایک کو یار ہے او ادا میں نہیں ملدا آج کل کرونا ہے وجہ میں ملدا نہیں میں بہت مصروف ہو جاتا میں عرفان خوسا نے اس کے بیا عرفان خوسا خدا بو میں اپ مل آیا بھائی ٹھیک ہے کو کہ میں ویندا پیا پیسہ آ گیا سنگت کو بھول گئے ہیں او کو کہ اللہ والے سے کوئی او کو یا کہ ڈوڑ والا دا بھوکا تے کو لایا ہی بڑے لوگ جو ہے واسطے سان کیا سنگ دے ٹھیک ہے سائیں اللہ والے سے جی سلیم بھائی جی او کتے او ہن ویندا پیا گھر کے تو چھڑ کے جلدی کہندا جلدی ساٹھ کرنا
خان صاحب آلے او سنان گیا تو ابو آدھا مو کھینا واپس نہیں نہیں سنان گیا او تو کھونے کھین گیا دیکھے ولا نہ دھکے دے نہیں او آدھا ہونے کھین گیا واو واو چھٹی تنی ہے نہیں اجازت مل گئی او واو واو او تا آدھا میں گلیندر اخبار پیس دیتے میں بہو میں انہی تلاش السلام علیکم سائیں سائیں آ گیا میرے والا بچپن دا دوست عرفان کوسا اے رحیم باچو جے میں کو تیرے حال کا کی رحیم باچ یار وقت حالات کر دے ہاں وقت حالات کر دے تو میرا برا تمہارا برا اندر گیا ہر چکر